نبی اللہ کا انتخاب، صحابی اللہ کا انتخاب، میرا انتخاب غلط ہو سکتا ہے، تمہارا انتخاب غلط ہو سکتا ہے، میرے بھائی اور پیر کا انتخاب غلط ہو سکتا ہے، استاد کا انتخاب غلط ہو سکتا ہے، لیکن میرے بھائیوں اللہ کا انتخاب کبھی غلط نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ میں نے جو انتخاب کرنا ہے میں نے ظاہر کو دیکھ کے انتخاب کرنا ہے، اللہ جب انتخاب کرتا ہے اللہ ظاہر کو بھی دیکھتا ہے، اللہ باطن کو بھی دیکھتا ہے، اللہ نے قرآن میں یہی تو کہا ہے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى، محبوب ہم نے آپ کے یاروں کے امتحان لیا ہے، ہم نے آپ کے شاگردوں کے امتحان لیا ہے، دنیا کے اندر بڑے بڑے امتحان ہوا کرتے ہیں، کسی کا انگریزی کا امتحان ہے، کسی کا اردو کا امتحان ہے، کسی کا سائنس کا امتحان ہے، کسی کا کسی چیز کا امتحان، اللہ تو کہتا ہے میں نے نبی کے یاروں کا امتحان لیا، اللہ ان کی امانت کا امتحان لیا ہے، ان کی دیانت کا امتحان لیا ہے، ان کی صداقت کا امتحان لیا ہے، ان کی شرافت کا امتحان لیا ہے، ان کی پاکیزگی کا امتحان لیا ہے، اللہ کس چیز کا امتحان لیا، اللہ کہتے ہیں امتحن اللہ قلوبهم للتقوى، محبوب ہم نے نا
نبی کے قدموں میں آیا، نبی کا دیوانہ پروانہ مستانہ نبی کے قدموں میں آیا، اتنا اونچا مقام ملا، اتنا اونچا مقام ملا۔ میرا نبی میلاد کی رات واپس آئے، واپس آ کے فرمایا بلال یار کون سا عمل کرتا ہے، بلال کیا عمل کرتا ہے، مزہ نہیں آیا۔ آج استاد سے شاگرد پوچھ رہے کیا مزہ، شاگرد سے استاد پوچھ رہا ہے بھی کیا مزہ کرتا ہے، کیا عمل کرتا ہے۔ آج پیر مرید سے پوچھ رہا ہے بھی کیا عمل کرتا ہے۔ آج آقا غلام سے پوچھتا ہے بھی کیا عمل کرتا ہے، بتا تو صحیح۔ آقا خیریت ہے کا بلال، میں رات میں راج کی رات عرشوں پہ گیا، میں نے جنت کی سیر کی، تیرے قدموں کی آواز میں نے جنت میں سنی ہے۔ اتنا جملہ سنا، حضرت بلال کی آنکھوں میں آنسو آئے، مجھے یوں لگا بلال مسکرا کے کہتے ہوں گے آقا اس میں میرا کمال کوئی نہیں، جب تک بھی گانا تھا کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بھی گیلا تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، آقا تمہیں خرید کر انمول کر دیا، میرا کیا کمال ہے۔ پھر بلال کو کیا رتبہ ملا، بلال کو کیا عظمت ملی، کہنے والے نے کہا سید درد ستایا ہویا، دکھ ہمار رکایا ہویا، او تھکیا ہویا او رکیا ہویا، پرش کے رسولے جتیا ہویا، دردر جامن والا حبشی، مارا کھامن والا حبشی، حق سنامن والا حبشی، باز نامن والا حبشی، یاری لامن والا حبشی، توڑ نبامن والا حبشی، بیج ایک تھکیا ہویا، اب لگی عشق حاضر ہویا، بلالا کے عشقہ میرے کول کی کرن آئے، نہ رنگ نہ روپ کوئی، سرخی کے سنوان دی برن آئے، بس سنا دیا حسن میرے سنتے، کاری زمین دے کیمیا دی برن آئے، ٹوٹے ہوئے بلال دے دے لکھتے، ایک کے سنوان دی درن آئے، عشق ہو لیا، بس اکے سارے عرب جدبا پواما گمے، تیرا جوڑ مشرکن پواما گمے، خونہ تمہارا پواما گمے، ترنا پہنے بندے گارے ہوتے، ترنا پہنے بندے گارے ہوتے، تبدی ریتا مٹینوں لٹاما گمے، کینا سارے اپنچے بچوں، تو پاس ہوئے ہو، کہ اسی امانوں دے تو دواما گمے، جس کعبے نو کر دے، جب سجدے، اسے کعبے بچھاتے، چڑاما گمے، جس سونے نو رابر شاند سج کے مل دے، اور سونے نجفیاں پواما گمے۔ میں نے کہا نبی کے قدموں میں جو بھی آیا وہ نرالا ہو گیا، وہ اونچا ہو گیا، جو بھی نبی کے قدموں میں آیا بلند ہوتا گیا۔ اگر کسی نے انگلی اٹھائی نبی کے کسی یار کی طرف، میں نے کہا وہ لوگ محفوظ ہیں۔ اگر کوئی چاند کی طرف دیکھ کر اوپر کو منہ کر کے تھوکتا ہے تو وہ تھوک اپنے چہرے پہ پڑتا ہے، وہ تھوک اپنے چہرے پہ پڑتا ہے۔ وہ لوگ تو اونچے ہیں، وہ لوگ بہت اونچے، بہت اونچے۔ اگر کسی نے انگلی کی بھی ہے تو مار ریاض سیال جنگ دا شاعر مرحوم اپنی زبان وچ کہندے نیاب ساسے تے پہرا دے دے تکڑے پہرا پہرے دارن، جڑے چور لٹیرے ڈاکواں نو کر دیندے ہلا چارے، تھلے ہاتھ مدنی دا اُتے ہاتھ خالق دا، تھلے ہاتھ مدنی دا اُتے ہاتھ خالق دا۔ اندازہ کرو ہم دیکھنے کہ پہرے دار کون ہے، اساسہ کیے کہ نیاب اساسے تے پہرا دے دے تکڑے پہرا پہرے دارن، جڑے چور لٹیرے ڈاکواں نو کر دیندے ہلا چارے، تھلے ہاتھ مدنی دا اُتے ہاتھ خالق دا۔ تے صحابہ اج وچکارن اُتے دوروں قوم کے ہٹ رہندے محفوظ نیار دے جا رہے۔